Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamam doston ko mera bahut bahut salam. Maine aaj rata kiya hua hai thodi der ke liye mera rabta aaj lagbhag din ke 11 baje ke aas paas Mughza Kashmir. Wahan se mujhe kuch aisi itlaat aayi hain ki jo Pakistan ne step uthaya hai kal se خصوصاً جو انہوں نے بڑے سٹیپ اٹھائے ہیں ہندوستان کے خلاف جو ان کا سفارتی تعلقات ان کے ساتھ ختم کر رہے ہیں سفیر کو واپس بھیج رہے ہیں ٹرین بھی بند کر رہے ہیں جتنا بھی کچھ کر رہے ہیں یہ خبر جب کشمیر میں عام ہوئی ہے تو کشمیریوں کے اندر خوشی ایک لہر دوڑی ہے اور کشمیریوں نے جناب بڑے سکھ کا سانس لیا ہے اور بڑا اپریشیٹ کیا ہے اس چیز کو کہ پاکستان ان کے ساتھ ہے اور بڑے ان کے حوصلے بلند ہوئے ہیں لیکن ساتھ ساتھ ایک اور خبر یہ چل رہی ہے کہ ہندوستان ایک مکارانہ سازش اور چل رہا ہے وہ پاکستان کو ڈاچ کرنے کی کوشش کرے گا پاکستان کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گا اور سفارتی تعلقات بحال کرنے کی وہ ریکویسٹ کرے گا تو میری گزارش ہوگی پاکستانی حکومت سے بھی اور پاکستانی عوام سے بھی کہ وہ ہندوستان کی ان سازشوں میں ان کا شکار نہ ہو جائیں مستقم رہے اپنے فیصلوں پر اور ڈٹ کے رہے اپنے فیصلے پر جب تک ہندوستان گھٹنے نہیں ٹیکتا ہے جب تک ہندوستان ٹیبل پر نہیں آتا ہے جب تک وہ آرٹیکل 370 کو واپس نہیں کرتا ہے تب تک پاکستان جو ہے وہ مزید اقدام اٹھائے انٹرنیشنل لیول پر اس بات کو لے جائے لیکن کشمیریوں کے حوصلے پست نہیں ہونے چاہیے کسی بھی ایسی بات سے جو پاکستان کرے خدا نہ خواستہ پاکستان سے کوئی ایسی غلطی نہ ہو جس سے کشمیریوں کے حوصلے پست ہو جائیں اس کے علاوہ ایک لڑکی کا ایک میسج آیا وہاں سے وہ بھی سوشل میڈیا پہ بھی آ چکا ہے اور میرے پاس ڈائریکٹ وہ میسج آ گیا ہے کہ ایک سوچنے والی بات ہے 800,000 فوج ہندوستان کی پہلے سے مقبوضہ کشمیر میں ہے جب 800,000 فوج ہے پھر 30,000 فوج بھیجنے کی کیا ضرورت تھی دیکھیں 30,000 کا کوئی مطلب نہیں ہے کوئی معنی نہیں رکھتا ہے جب 800,000 ریگولر آرمی ہے وتھ ویپن وتھ ایوری ٹائپ آف ویپن تو پھر 30,000 فوج بھیجنے کی تو کیا بنتی ہے حقیقت میں اب پتا یہ چلا ہے کہ یہ 30,000 جو ریسنٹلی بھیجے گئے ہیں یہ ریگولر آرمی نہیں ہے یہ جو 30,000 ابھی اعلان کیا انڈیا نے جو وہاں پر بھیجے گئے ہیں انڈیا کی یونیفارم میں فوجی یونیفارم میں یہ 30,000 فوجی نہیں ہے یہ آر ایس ایس بجرنگ دل اور شیو سینا کے گنڈے ہیں میں ایک بات پھر یہ بات دہرا دوں یہ 30,000 سینک نہیں ہے یہ 30,000 فوجی نہیں ہے یہ 30,000 شیو سینا بجرنگ دل اور بی جے پی کے گنڈے ہیں جن کو صرف کشمیر کے کچھ مخصوص علاقوں میں ڈپلوائی کیا گیا ہے صرف اس لیے کہ جہاں سے آواز اٹھے وہاں پر گھروں میں داخل ہو کر فوج کا سہارا لے کر وہاں پر ریپس کرو وہاں پر قتل عام کرو ان کے پاس ہتھیار نہیں ہے ان کے پاس چھریاں ہیں ان کے پاس ٹوکے ہیں ان کے پاس تلواریں ہیں تو اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا ہمیں دنیا میں کہ اب نہ صرف ہندوستانی فوج کشمیر میں داخل مطلب پہلے سے موجود ہے اب ہندوستان کے گنڈے بھی کشمیر میں داخل انہوں نے کیے ہیں اور وہ وہاں پر وہی کچھ کر رہے ہیں جو انہوں نے گجرات میں کیا تھا مودی نے جو گجرات میں کیا تھا اس طرح وہ اپنا ووٹ بینک یہ 30,000 اس کے ورکر ہیں یہ 30,000 جنہوں نے الیکشن کمپین چلائی تھی یہ ان کو خوش کرنے کے لیے ان کو کشمیر بھیجا ہے تاکہ وہ وہاں سے گھروں کو لوٹے وہ وہاں سے سونا لوٹے وہ وہاں سے پیسہ لوٹے وہ وہاں سے کشمیری عورتوں کی عصمت لوٹے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے میری کشمیری بہنوں کو میری ماؤں کو میری بیٹیوں کو وہاں پر سلامت رکھے اللہ تعالیٰ لیکن ہندوستان کی یہ سازش ہے یہ مکارانہ چال ہے یہ پالیسی ہے وہ 30,000 آرمی نہیں ہے وہ بجرنگ دل کے گنڈے ہیں تو میں گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو میں میری شہرت کے لیے نہیں خدا گواہ میری شہرت کے لیے نہیں یا میرے نام کے لیے نہیں لیکن یہ میسج کنوے ہونا چاہیے پورے پاکستان میں کہ یہ 30,000 آرمی نہیں ہے یہ 30,000 بجرنگ دل کے گنڈے ہیں خدا حافظ